वाला भी बेच के ही जाएगा, कहाँ जाएगा तो कहाँ जाएगा, ये दोनों बात तरफ भी है है। आग बराबर लगी हुई। तो ये जनाब ये कुछ बकरों की तरफ से वो आगे माशाल्लाह वो जो खूबसूरत छोटे बकरे। छोटे बच्चे आए ना, हाँ मद्दी लेकर आओ इधर बेटा। आओ आओ बच्चों चलो आओ। के दिन आए के दिन ईद आई है, कुर्बानी के दिन मद्दी वो बालों वाले भी निकालो, बालों वाले भी। हमारे मदनी को बहुत शौक है, ये रोज जाना है मंडी। दुनिया भर में ये एक अल्लाह की राह में जानवर ज़बा करना, ये ईद के रोज़ अल्लाह ताला की बारगाह में ये मकबूल तरीन अमल है कि उसकी राह में जानवर का खून बहाया जाए और कुर्बानी की जाए। ये बड़े बालों वाले हैं, इनके सींग भी बड़े मुनफरिद हैं। ये एक नस्ल है, ये किसी खास नस्ल के हैं जो जानवर अभी आप देख रहे हैं। आपको बकरे ज्यादा पसंद है गाय? बड़ा मैं तो मुझे बकरे ज़्यादा पसंद है कि गाय। तो हकीकत ये है कि मैं अब तक ये फैसला ही नहीं कर पाया हूँ, क्योंकि ये सब अल्लाह की राह में है। अब देखो ये माशाल्लाह, ये देखो बेटा, अब कोई मुझे कहे कि कितना खूबसूरत जानवर है ना, है ना, कितना प्यारा। ये इंशाल्लाह जो 4 सींग वाला है ना हुजूर, ये हम अमीर अहले सुन्नत के नाम पर, यानी उनके इसाले सवाब दुम्बा के लिए। है, दुम्बा। हाँ, इसाले सवाब हम करेंगे इसके अमीर अहले सुन्नत के लिए। अल्हम्दुलिल्लाह हमारे घर में हर साल ही सरकार अलैहिस्सलाम की, गौस पाक के नाम की, यानी नाम से मुराद उनके इसाले सवाब पर, कुर्बानी तो अल्लाह के नाम पर ही होती है। तो ये बकरा भी और वो बड़ा जो जानवर आपने देखा था वो भी, और ये बकरा भी नबी पाक अलैहिस्सलाम के नाम पर कुर्बान करेंगे इंशाल्लाह, माशाअल्लाह। उनके इसाले सवाब के लिए। नाम रखे आपने जानवरों के? हाँ, जानवरों का नाम नहीं रखे, आज यार नाम रख दें इस अदा को भी अदा करें इंशाल्लाह। और चलो बच्चों, अब्दुल हबीब भाई के पास जो जानवर है ना, उनके नाम रखें। हैं, आज अब इनके नाम रखते हैं, क्योंकि अमीर सुन्नत जानवरों के नाम रखते हैं। और सरकार सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम भी अपनी जो अशिया मुबारक होती थी इनके नाम रखा करते थे। तो हज का पुरबहार मौसम है, आज अब्दुल हबीब भाई शुरू करें? जी बिल्कुल शुरू करें। याद रखेंगे आप? जी जी भाई, नाम मदनी याद रखो भाई। ठीक है मदरी भाई, नाम याद रखना है आपने। सबसे पहले यहाँ से चलते हैं, इनका नाम रखते हैं हम मीना। इनका नाम क्या रखते हैं? मीना। मीना, मीना। हाँ। इनका नाम रखते हैं अरफात। सुभान अल्लाह। इसका नाम क्या रखते हैं? अरफात। जी क्या फरमाया आपने? इनका नाम रखते हैं मुजदलिफा। 4 सींग वाला जो है मुजदलिफा। इनका नाम क्या रखा? मुजदलिफा। मुजदलिफा। और ये जो भी बहुत प्यारा था छोटा छोटा सा जानवर है, हालांकि ये भी 2 दांत वाला ही है ना अब्दुल हबीब भाई? कुर्बान इनकी भी हो जाएगी। और इनका नाम हम रखते हैं जबले रहमत। जबले रहमत। क्या नाम रखते हैं? जबले रहमत। जबले रहमत। हमारे यहाँ अल्हम्दुलिल्लाह इतना बड़ा जानवर है, अमीर सुन्नत उनका नाम भी जबले रहमत वाह रखा। वाह वाह। चलो ये बहुत सारे बाल हैं इसके, देखें ये बहुत सारे बालों वाला जानवर है। ये कुछ सवाल करना चाह रहे हैं। बचपन में आप अपने बकरों की रेस लगाते थे? बचपन में मैं बकरों की रेस, हाँ बचपन जब मैं आप जितना होता था ना, तो हम इस तरह दोस्त जमा होते थे और फिर बकरों को लेकर भागते थे, रेसें लगाते तो थे, लेकिन बकरों को थकाना नहीं चाहिए। हमारे बकरों की जो रेसें लगाते हैं तो बकरों को थका देते हैं। चलो ये लो, ये 3 बालों वाले, ठीक ये है? 3 बालों वाले है ना, एक का नाम रखते हैं प्यारा, इसका नाम रखते हैं मीठा, मीठा, ठीक है, और इसका नाम रखते हैं सोना। सोना। अब याद कैसे रहेंगे, बाल तो सब प्यारा, एक जैसे भाई। मीठा, सोना। अब बताओ नाम- प्यारा कौन सा है भाई? अच्छा, और मीठा और सोना। चलो सोना तो ब्राउन है, याद रहेगा। हाँ, अब ये इसके सिंग से याद रहेगा। प्यारा और मीठा जो है ना, ये हुजूर हम अपने वालिदैन के इसाले सवाब के लिए करेंगे इंशाल्लाह। ये 2 सिंग जो जुदा जुदा है, वो प्यारा, और सिंग पर सिंग है वो मीठा, और ये डबल कलर वाला है ये। सही है ना बिलाल? अम्मी अब्बू के नाम पर इंशाल्लाह ये दोनों इनके इसाले सवाब के लिए। सल्लु अलल हबीब। चले भाई, अब आप बैठे हैं, अभी आपकी रिकॉर्डिंग भी शुरू होनी है, तैयारियां की हैं आप लोगों ने, सवाल जवाब किया। आओ। कुर्बानी के दिन आए के दिन ईद आई है, के दिन मंडी में जाके आज जाते रहे हैं मंडी में, कुर्बानी के जानवर खरीदे भी हैं। और जब शुरू से बेटा, जब आप बचपन में क्या था आपके दादा अबू के साथ, मेरे वालिद माजिद अल्लाह इनको गरी के रहमत फरमाए, इनके साथ जाते थे। दादा अबू भी हमेशा मंडी से जाकर हम बकरा लेते थे, दुम्बा लेते थे। कभी ये पहले मेवाशाह की तरफ मंडी पे बकरा पीरी अभी भी वहाँ से भी लिया है, और जानवर तो लेते रहे अल्हम्दुलिल्लाह।
اور اچھا جانور لیتے تھے اللہ کی رحمت سے. پھر امیر سنت کے ساتھ پھر جانور خریدنے کا سلسلہ رہا. تو یہ ہے میرا تو جذبہ ہے کہ اگر اب منڈی نہیں جا سکتے پر قربانی کا جذبہ ہے. قربانی ہونی چاہیے. منڈی یہ کہ موقع ملے تو جانا کا موقع جہاں سے نہیں جانے دینا چاہیے. یہ سارے پروگرام میں شرکت کے لیے بکرے بھی آ گئے بھائی. اچھا یہ بکرے ساتھ لے آئے. اچھا ریکارڈنگ ان کی نہیں ہے بھیا, ریکارڈنگ تو آپ لوگوں کی ہے. بکروں کو آپ کی سیٹ پہ بٹھا دیں, کیا کریں. یہ 2 کلو روز دودھ پیتا ہے, روزانہ 2 کلو دودھ پیتا ہے. یہ تو بنت بلال بھی 2 کلو دودھ نہیں پیتی. ہاں یہ تو بیٹی کتنا دودھ پیتی آپ پیتی ہو روز کا 2 لیٹر دودھ, 1 گلاس. وہ بکرا 2 لیٹر پیتا ہے. چلیں بیٹھ جائیں بھائی. کھانے پینے کا ان کے ہم خیال رکھتے ہیں ان کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ وعلی آلک واصحابک یا حبیب اللہ. جی مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے بچوں, ہم آپ کو ہمارے پروگرام آؤ بچوں عید منائیں نگران شورا کے ساتھ میں خوش آمدید ویلکم کہتے ہیں. ہمارے ساتھ نگران شورا بھی موجود ہیں اور ہمارے ساتھ عبدالحبیب بھائی بھی موجود ہیں. بچے جو ہیں وہ کچھ سوالات ریڈی کر کے آئے ہیں. آپ سب کو عید کی بہت خوشیاں مبارک ہو. اللہ تعالیٰ آپ سب کی قربانی کو قبول فرمائے. آئیے کچھ سوالات شامل کرتے ہیں. پہلے میں ایک سوال نگران شورا سے کرنا چاہتا ہوں. سوال بھی کروں گا اور کچھ دل کا حال بھی کہوں گا. دراصل یہ ہمارے یہاں جانور کی ریکارڈنگ تھوڑے دنوں پہلے خوشگوار یادوں میں چلی اور اس کے بعد سوشل میڈیا پہ چلی. سچی بات ہے میرے لیے تو تھوڑی سی مشکل کھڑی ہو گئی, اور آج آپ پھر تشریف لے آئے اور کچھ ہمارے جانور اور بتائے گئے. تو ہر طرح کے لوگ ہوتے ہیں. جب وہ پہلے بھی آئے تھے ریکارڈنگ کرنے تو میں نے اس وقت بھی کہا تھا کہ میرا جی نہیں چاہ رہا کہ ہم یہ ریکارڈ کروائیں, کیونکہ لوگ اس کا کوئی یہ سمجھے کہ غلط معنی بھی لیتے ہیں, بدگمانیاں کرتے ہیں بیچارے. حالانکہ اس ویڈیو میں بھی میں نے کہا تھا کہ اللہ مجھے اور آپ کو بدگمانی سے بچائے. اب آج بھی ہو سکتا ہے کسی کے ذہن میں ہو, کیونکہ اس میں بھی کچھ کمنٹس اس طرح کے آئے کہ اللہ کے لیے بندہ خریدتا ہے, آپ سب دکھا رہے ہیں اور اتنا مہنگا جانور اور یہ سب چیزیں. تو ہم جیسے جو قربانی کرنے والے ہیں ان کی اگر کسی کو بتانا ہے, دکھانا ہے, تو نیت کیا ہونی چاہیے, اور جو دیکھ رہے ہیں اس کی نیت کیا ہونی چاہیے. الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی سید المرسلین. آپ کی نیت کیا ہو یہ آپ کے اور اپنے رب کے درمیان کا معاملہ ہے. البتہ مسلمان کو حکم دیا گیا ہے کہ وہ اپنے مسلمان بھائی کے لیے حسن ظن قائم رکھے. اچھا گمان یہ اچھی عبادت سے ہے. تو کوئی واضح کرینہ ہو, یعنی وہ بہت واضح ایک چیز ہو کہ یہ فلاں شخص جو ہے یہ اس وجہ سے یہ سب کچھ کر رہا ہے, تو ایک جدا ہے. البتہ نارمل سچویشن میں لوگ بتاتے ہی رہتے ہیں اپنے جانوروں کے تعلق سے. اور ظاہر ہماری جو ریکارڈنگ ہے اس ریکارڈنگ کے پیچھے مقصد ایک تو دلچسپی بھی ہوتی ہے, ناظرین کو اپنے ساتھ انگیج کرنا بھی ہوتا ہے, موٹیویشن بھی ہوتی ہے, بچوں کے لیے بھی کچھ نہ کچھ چیزیں کر رہے ہوتے ہیں. تو البتہ میں نے بھی دیکھا تھا, میرے ذہن میں ایسی کوئی چیز نہیں آئی تھی, اللہ کا شکر ہے. اچھا یہ تو اچھا ہے کہ یہ سلسلہ تیسری عید کو ہوگا. اور ہوا یہ کہ جب وہ پہلے کلپ چلے تو اب یہ بھی میسج آ رہے ہیں کہ آپ کہاں یہ جانور ہم دیکھنے آنا چاہتے ہیں. تو ابھی تیسری عید تک تو سب یہ جا چکے ہوں گے دنیا سے. ابھی جو آپ دیکھ رہے ہوں گے تو یہ کھا بھی چکے ہوں گے, جا بھی چکے ہوں گے, اور لوگ کھا بھی چکے ہوں گے. ایسا بھی ہوا ہوگا. اللہ خیر فرمائے, ہمیں اللہ تعالیٰ حسن ظن کا پیکر بنائے. حسن ظن میں کوئی شر نہیں, بدگمانی میں کوئی خیر نہیں. اگر آپ کسی کے بارے میں بدگمان ہو گئے تو کیا ہوا, جو کچھ ہوا آپ کے ساتھ ہی ہوا, اس کا اور اس کے رب کا معاملہ ہے. اور ہمیں بندے کا نیتوں پر کہ یہ ریاکاری کر رہا ہے, یہ دکھاوا کر رہا ہے, یہ سب کو بتا رہا ہے, یہ ایک خالی اس موضوع پہ نہیں, کسی بھی موضوع پر اپنے کامنٹس پاس کرتے وقت بندے کو بار بار سوچنا چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ نے مجھ سے پوچھ لیا کہ یہ تم نے کیوں بات کی, تو میں کیا رب کے تعالیٰ کے حضور جواب عرض کروں گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کو مخلص بنائے اور اچھا گمان رکھنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. آج عید کا تیسرا دن ہے تو پیرنٹس بھی ہیں اور بچے بھی بیٹھے ہوئے ہیں. تو عید میں ایسا کیا معمول ہونا چاہیے خاص طور پہ عید الاضحیٰ میں کہ بچے جو ہیں اپنے پیرنٹس سے کچھ سیکھیں؟ کیا گوشت کے معاملے میں پورا ساتھ رہنا چاہیے, بانٹنے کے معاملے میں؟ تو جو ہونا تھا حامد بھائی ہو گیا. عید بھی ہو گئی, دوسری عید بھی ہو گئی, بچوں نے جو کرنا تھا وہ کر لیا. اگلے سال کے لیے انشاءاللہ کام آ جائے گا. اگلے سال بھی ہو. اب آپ نے جیسے کہا نا کہ بچے کیا سیکھیں,
تو یہ تو والدین پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ انہوں نے اپنا انداز کیا رکھا ہے. ہمارے والدین کے بارے میں ہمیں پتہ ہے کہ جب قربانی ہوتی تھی تو ہمارے یہاں رشتہ داروں میں گوشت تقسیم کیا جاتا تھا. میں خود جا کر گھر جا کے گوشت بانٹ کر آتا تھا. جب میں واپس آتا تھا تو ہمارے گھر پر بھی اپنے رشتہ دار موجود دعوت ہوتی تھی. بڑی وہ گوشت پہنچا ہوا ہوتا تھا. یعنی تھیلیاں بندی ہوئی ہوتی تھی, تھیلیوں کے اوپر باقاعدہ پرچی لگی ہوتی تھی. تھیلی کے اندر سے پرچی ہوتی تھی, گوشت کی تھیلی کے اندر پرچی ہوتی تھی کہ یہ مطلب کہ فلاں کے گھر پہ فلاں گھر پہ. تو اچھا آس پاس پڑوسوں کے اندر ہماری وہ بنے ہوتے تھے کہ یہ دینا. تو مجھے میری شروع سے میرے والدین نے, گھر والوں نے یہ تربیت کی ہوئی تھی کہ قربانی کا گوشت جو ہے یہ پڑوسیوں میں, رشتہ داروں میں, اور پھر باقاعدہ جو ایک جس کو ہم کہتے ہیں کہ ایک عام غریب طبقہ جس کو عموماً معاشرے میں کہا جاتا ہے, ان تک یہ گوشت پہنچانا چاہیے. میں آپ کو جب بات کر رہا ہوں یہ میں اپنے بچپن کی بات کر رہا ہوں, بالکل بچپن کی بات کر رہا ہوں. دعوت اسلامی کا مدنی ماحول نہیں تھا میرے پاس. لیکن اب یہ ہے کہ جب میرے بچے ہوئے تو آج تک ہمارے گھر کے اندر آپ کو پتا ہمارے گھر میں یہی پریکٹس ہے. اور ایک چیز بڑی اچھی دیکھی جاتی ہے کہ لوگ پہلے دن ہی کاٹ کے پہلے دن ہی پہنچانے کی کرتے ہیں کہ بھائی شروع میں ہی آپ شروع کے 4-5 گھنٹے میں ہی. اپنے تو 2 گھنٹے میں فارغ ہو جاتے تھے. پہلے کٹ بھی گیا, بٹ بھی گیا, گھر پر آ بھی گئے. تو یہ ہوتا تھا. تو یہ ہے نا صلہ رحمی کی اس میں نیت. تو دیکھیں دعوت اسلامی کا مدنی ماحول نہیں تھا اس وقت. نیتیں ہونے نہ ہونے کے اعتبار سے سیدھی باتیں کہ اتنی نہیں, لیکن ایک ذہن جاتا ہے کہ بھائی آپ کی امی آپ کے ابو کسی جگہ پر کیوں پہنچا رہے ہیں. تو ہو سکتا ہے کہ بڑوں کے ذہنوں میں یہی اچھی رشتہ داری لفظ صلہ رحمی ہو سکتا ہے اس وقت ذہنوں میں نہ ہوتا ہو, لیکن بچوں کی تربیت کے لیے یہ بہت ضروری ہے. جیسے کہ ہمارے کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ بچے کو سخاوت سکھانا یہ واجب ہے کہ اس کو سخاوت سکھائی جائے, مطلب بانٹا جائے, سخاوت سکھائی جائے. یعنی کہ یہ جیسے نابالغ بچے بیٹھے ہوئے نا, اب یہ بلال بھائی کی بیٹی بیٹھی ہوئی ہے, اب یہ چھوٹی بچی ہے, یہ عبدالحبیب بھائی کے جو بھائی ہیں بلال بھائی, اب یہ چھوٹی بچی ہے, یہ اپنی رقم تو کسی کو نہیں دے سکتی کیونکہ نابالغ ہے, لیکن والد صاحب اس کے ہاتھ میں دے دیں گے کہ یہ لو بیٹا یہ اس کو دے دو, یہ لو بیٹے. تو اس کی تربیت ہوگی اللہ کی راہ میں خرچ کرنے کی یا جس کی مدد کرنی ہے اس کو مدد کرنے کی. تو یہ سخاوت کی عادت جو ہے یہ ہونا. جیسے ہمارے گھر میں نا وہ مدنی احتیاط باکس, گھریلو صدقہ باکس رکھا ہوا ہے. تو حامد کی چھوٹی بیٹی ہے ایمن, تو کیا ہوگا کہ وہ باکس تو ہمارے گھر میں رکھا ہوا ہے, تو پیسے ہی نہیں کہ ہوں گے, لیکن وہ ایمن اتنی چھوٹی بچی, ایمن کے ذریعے اس کے باکس میں ڈلوائیں گے کہ ڈالو, تربیت ڈالو. تو یہ بچپن سے جو عادت ہے نا, یہ والدین کی بہت بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ بچپن سے آپ بچے کو اللہ اور اس کے رسول کے احکام سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں یا ناچنا گانا سکھانے کی کوشش کر رہے ہیں. تو یہ بہت ڈپینڈ کرتا ہے والدین کے اوپر. ماشاءاللہ. بچوں کے سوالات لیں. جی نگران شورا, میرا آپ سے یہ سوال ہے, آپ بچپن میں منڈی جاتے تھے؟ میں بچپن میں بھی منڈی جاتا تھا اور جب میرے بچے ہو گئے تب بھی منڈی جاتا تھا, لیکن کچھ حالات کی وجہ سے ہر دفعہ جانا نہیں ہوتا. اب تو یہ کہ جب امیر سنت تشریف لے جاتے ہیں تو ان کے ساتھ منڈی جانا کا موقع ملا ہے. مناظر آپ منڈی چینل کی اسکرین پر دیکھ رہے ہوں گے کہ امیر سنت کے ساتھ منڈی تو ہم نہیں کہہ سکتے, لیکن عبدالحبیب بھائی ہمارا ارینج کرتے تھے کیٹل فارم کے لیے, اور اسلام بھائیوں کی آج بھی اس کو منڈی تو نہیں کہے گے, لیکن جانوروں میں تو آج بھی آپ سب کے ساتھ آنا ہو ہی گیا. ابھی بھی چاروں طرف جانور باڑا کہلائے گا, باڑا لگا ہوا ہے, ہر طرح کا جانور ہے, ہر طرح کا جانور. اور شاید کسی بھی بڑے سے بڑے جیسے کہ وہ منڈی کے اندر باڑا جو ہوتا ہے اچھا جانور ہے, اچھا جانور, تو اس میں بھی اتنا جانور نہیں ہوتا ہوگا جتنا جانور اس پر یہاں ہے. تو یہ ہے. تو ابھی سن کے ساتھ کیٹل فارم وغیرہ پہ جانا ہوا ہے, وہاں جانور کی خریداری بھی ہوئی ہے, پھر وہاں پر مفتیان کرام بھی ہوئے ہیں. ماشاءاللہ کافی چیزیں سیکھنے سمجھنے کا موقع بھی ملا ہے. یہ مناظر آپ اس مدنی چینل کی اسکرین پہ بھی دیکھ رہے ہوں گے امیر سنت کے ساتھ کیا کیا ہوا. تو یہ ہے, لوگوں کو منڈی میں گھومنے کا بہت شوق ہوتا ہے, مطلب جانور تو لینا ہے پر منڈی میں گھومنا بہت ہے. قائم ہے 10 گھنٹے 8 گھنٹے 7 گھنٹے صرف وہاں پہ گھوم رہے ہیں. تو یہ صحیح تفریح کرنے کے لیے لوگوں پر ٹائم ہی ٹائم ہے. حضرت یہ ایسا بھی ہے, میں آپ کو مجھے تو یقین نہیں آیا, لیکن میں نے پھر جو معلومات کی, پہلے تو آپ کو ایک نارمل سی بات بتاؤں, پھر ایک اس سے ہیوی بات بتاتا ہوں کہ ہمارے یہاں کراچی میں دنیا کی سب سے بڑی جانوروں کی منڈی لگتی ہے ماشاءاللہ, لیکن اس منڈی کے اندر گاڑی اگر آپ لے جانا چاہتے ہیں
तो अगर अंदर मंडी के अंदर राउंड करना चाहते हैं तो 5,000 रुपए उसका एक स्टिकर है, और हजारों, सैकड़ों या हजारों गाड़ियों ने स्टिकर लगा ली। स्कूटर अगर अंदर ले जाएंगे तो 3,000 रुपए का स्टिकर। स्कूटर का भी अब स्टिकर। या मुझे बताइए कि इसका मतलब ये जिसने 5,000 रुपए का स्टिकर लगाया तो उसको एक बार नहीं जाना था, वरना तो अच्छा बाहर खड़ी कर सकते हैं, 2 किलोमीटर 1-1.5 किलोमीटर पहले वॉक करके फिर पूरी मंडी वॉक करके घूमना होगा। तो जिसने जहन बना के गया कि एक बार ही जाना है, जानवर लेकर आना है, तो वो तो वॉक करके चला जाएगा। जिसको रोज जाना है ना और मंडी की ईच एंड एवरी गली में जाना है तो वो सब स्टिकर लगाते हैं। अच्छा, ये तो मैं जब पता चला तो मैं हैरान हुआ। तो बच्चे कह रहे हैं हम तो हर साल करते हैं, आज आपको पता चला है। मैंने कहा चले इस बार मेरे लिए तो अभी की इन्फॉर्मेशन नहीं। मैं भी इस साल यहाँ हूँ तो ये सब पता चला। लेकिन इससे आगे की सुनिए, मुझे मेरे बेटे ने बताया कि एक साहब हैं हमारे हैं, जानने वाले हैं, वो हर साल बकरा ईद से पहले मंडी के लिए डबल केबिन गाड़ी खरीदते हैं नई, और सारा सीजन निपटाने के बाद 2-4 लाख रुपए सस्ती में वो गाड़ी बेच देते हैं। तो मैंने कहा 4 लाख रुपए का वो नुकसान करते हैं, तो माशाल्लाह पता चला कि वो 1 से 1.5 करोड़ रुपए के जानवर खरीदते हैं अपने लिए। तो बच्चे ने बताया कि उनको इतना घूमना पड़ता है, इतनी उनकी वर्किंग होती है कि उनके वो बारे में आ जाता है। तो इस तरह के शौकीन लोग हैं जो हमारे भाई ने बात की, ज़ौक़ का भी तो उनका एक तो जानवर से प्यार, कुर्बानी का शौक कोई भी कुर्बानी के जानवर के लिए हो रहा है ना, ऐसे खाली खाली तो कोई घूम फिर नहीं रहा है। लेकिन ये कि कोई फजूल देखिए मैं आपको अर्ज गलत करता हूं, बातें ना हो। इसमें ये जरूर एक बात देखी जाए हदीस पाक में कि इंसान के हुस्न इस्लाम से को लायानी कामों को तर्क कर दे, यानी वो काम जिसका ना दीन का फायदा है ना दुनिया का फायदा। ये बहुत खूबसूरत तालीम है हमारे दीन की, हमारे इस्लाम की। आज जब आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं तो वो तो डेफिनेटली तीसरा रोज है, और अब तो शायद मैं नहीं समझता कि कोई अब मंडी की तरफ जाएगा या कुछ होगा। लेकिन जब भी आपको ये आइंदा सालों में भी अगर मौका मिलता है तो मकासद के साथ, यानी अमीर सुन्नत जैसे कि पर गए, सेटल फॉर्म गए, अमीर सुन्नत अगर पर्सनली तौर पर नहीं भी खरीदना, लेकिन उसके लिए उम्मत के फवाइद के तौर पर बहुत सारी चीज़ें आपके पेश नज़र रही हैं। तो अगर आप भी मंडी या पीरी जाते हैं तो जानवरों के ताल्लुक से तो कोई सही मकसद के साथ जाना, यही समझ में आता है। वक्त ज़ाया करना, बेकार रश हो जाना, और फिर और भी बहुत सारी खराबियां इसमें पैदा होने के इम्कान तो मौजूद हैं। तो अच्छी नीयतें, अच्छा नीयत का भी मौका हो, खाली नियत खींच के समझ से तो नहीं ना बनाई जाए। वैसे अगर कोई कुर्बानी का जानवर लेने स्पेसिफिकली जाता है तो सवाब मिलेगा उसको। एक बार अगर वो गया इसीलिए कि अल्लाह वो की 4 दफा जाए, बस एक बार समझ में हाँ, नहीं मतलब आता, जितनी बार वो इस काम के लिए जा रहा है ये तो नेकी का काम है। किसी का साथ देने के लिए जा रहा है, किसी को एक अच्छे मकसद के तहत कंपनी देने के लिए जा रहा लोग है। अपने साथ तजुर्बे का लोगों को ले जाते हैं कि इसको तजुर्बे हमें तो नहीं, ऐसे लोग जाते हैं साथ। वो तजर्बे का लोग भी शौकीन होते हैं, वो उसको भी शौक होता है यार, वो उसको भी लेगा। जब वो तजर्बा को अपनी कंसल्टेंसी फीस भी नहीं लेता कि मैं पैसे लूंगा, बस उसको मजा आता है, ले जाओ ले आओ। लेता हो तो कोई ताजुब नहीं, आपकी मुस्कुराहट बता रही है कि शायद को लेते हुए भी हो तो